فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم بزرگان محترم ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ رمضان المبارک کے مہینے کو جو فضیلت اور مقام ملا ہے وہ اس لیے ملا ہے کہ اس میں قرآن کریم اتارا گیا ہے اور اگر اس مشین میں یہ پرابلم ہو تو آپ اس کو یوں درست کر سکتے ہیں. اسی طرح جب میرے رب نے بندے کی تخلیق کی تو بندے کی تخلیق کے بعد اسے زمین پر اتارا تو فرمایا قُلْ اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى وَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ فرمایا کہ ہم نے تم پہ ہم اتار رہے ہیں تو اب تمہارے پاس کی طرف سے ایک ہدایت نامہ آئے گا فَمَن تَبِعَ هُدَايَ جس نے اس ہدایت نامے کی اتباع کی تو اسے اعلان کر دو بتا دو ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون اسے نہ مستقبل کا خوف ہوگا اور نہ ماضی کا غم ہوگا کامیابی اس کا مقدر ہوگی. لہذا جب انسان دنیا میں آیا تو دو چیزیں آئیں, ایک آئی اور ایک آئی ہوا. ایک ہوا تو یہ ہے جو وائرس, تو لہذا دو چیزیں آئیں, ایک ہے ہدا ایک ہے ہوا. ہدایت انبیاء لے کر آئے, ہوا شیطان لے کر آئے. جو لوگ خواہشات کے پیچھے پڑ گئے وہ گویا